رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اما بعد، ان احسن الكلام كلام الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم، وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله الضلاله في النار. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعبد ربك حتى ياتيك اليقين. صدق الله العظيم. حضرات محترم، اللہ احکم الحاکمین کی حمد و ثنا کے بعد درود و سلام امام کائنات امام المرسلین شفیع المذنبین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذات اقدس پر. آج کیا ہمارے موضوع گفتگو ماہ شعبان کے حوالے سے ہے، جس کا بنیادی مقصد رمضان مبارک کی تیاری اور اس کے لیے برین اسٹارمنگ ہے. اللہ احکم الحاکمین نے سال میں ہمارے لیے 12 مہینے بنائے ہیں، وہ بنیادی طور پہ تو ہمارا مسلمانوں کا ہجری کیلنڈر ہے اور تقویم کا حساب ہجری کے حساب ہوتا ہے، اس کے بھی 12 مہینے ہیں، عیسوی کیلنڈر کے بھی 12 مہینے ہیں، وکرمی کے بھی 12 مہینے ہی ہیں، کیونکہ قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہر فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض. جب سے خالق کائنات نے آسمانوں اور زمین کو بنایا ہے، زمین و آسمان کو پیدا کیا ہے، ان کی تخلیق کی ہے، مہینوں کی تعداد 12 ہی ہوتی ہے، اور ہجری کیلنڈر کے اعتبار سے شعبان کا مہینہ آج اس کا دوسرا جمعہ ہے، تو اس کے بعد رمضان المبارک کا مہینہ ہے. ہم خالق کائنات سے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ رب العالمین، جس طرح تو نے ہماری زندگی کو جلا بخشی ہے، شعبان کا مہینہ دیا ہے، اللہ کریم ہماری زندگی میں ہمیں رمضان المبارک کا مہینہ اور بابرکت سعادتیں اور ان کے فیوز و برکات سے بھی اپنی رحمتوں سے مستفید فرما. شعبان کے مہینے کا نام شعبان کا مہینہ کیوں رکھا گیا؟ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ نے فتح الباری کی چوتھی جلد میں، جو صحیح بخاری کی معروف شرح ہے، اس میں شعبان کے مہینے کی وجہ تسمیہ بیان کی ہے اور فرماتے ہیں مسمی شعبان، شعبان کے مہینے کا نام شعبان اس لیے رکھا گیا لتشعبهم في طلب المياه او في الغابات بعد ان يخرج شهر رجب الحرام. اس کا مہینے کا نام شعبان اس لیے رکھا گیا کہ لوگ پانی کی تلاش میں ادھر ادھر نکل جاتے تھے، بکھر جاتے تھے، یا حرمت والے مہینے رجب کے بعد جنگ و جدال کے لیے ادھر ادھر منتشر ہوتے تھے. اس تشاؤ کی وجہ سے اس کا نام شعبان کا مہینہ رکھا گیا. یعنی بنیادی طور پر عرب کے لوگ بکھرتے تھے، یا پانی لینے کے لیے، یا رجب کا مہینہ چونکہ حرمت والا تھا تو اس مہینے کے حرمت والے مہینے کو گزارنے کے بعد جنگ کے لیے مختلف علاقوں میں منتشر ہوتے تھے، اس لیے اس کا نام شعبان رکھا گیا ہے. اور اب آپ تصور کیجئے کہ یہ تو بات یہاں تک رہی، قرآن کریم نے عبادات کے حوالے سے ایک مطلق حکم دیا ہے جس کا بالخصوص خطاب تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے تھا،
لیکن اس کا مطلقاً عام خطاب ہر مسلمان کے لیے کہ وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، سورہ حجر کی آخری آیت ہے کہ آپ اپنے رب کی عبادت کیجئے، اتنی کثرت سے کیجئے، اتنے خلوص سے کیجئے، اتنے دوام سے کیجئے، حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، جب تک موت نہیں آ جاتی آپ کا ہر وقت اللہ کی عبادت میں گزارنا چاہیے. اور اگر کسی مسلمان کا یہ وقت اللہ کی عبادت میں گزر جائے تو اس سے بڑا کوئی خوش نصیب بھی نہیں ہے، کیونکہ تخلیق انسانی کا مقصد اس عبادت کے ساتھ پورا ہوتا ہے کہ جس حوالے سے رب کائنات نے فرمایا ہے ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی ایک مقصد کے لیے کیا ہے، ليعبدون، تاکہ میری عبادت کریں. یہ عبادت یہ اس وقت عبادت ٹھہرے گی جب اس عبادت کے لیے اللہ جل شانہ جل مجدہ الکریم نے اپنے قرآن کی آیات بینات میں کوئی حکم نازل کیا ہو. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عمل سے، اپنی سنت سے، یا اپنے قول سے، قول مبارک سے اس کی کسی طرح تصریح کی ہو، بصورت دیگر وہ عبادت اس وقت تک عبادت نہیں ہو سکتی جب تک اس کی صراحت ان دونوں میں سے کسی ایک کے ساتھ نہیں ہوتی. لیکن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس ماہ شعبان میں جس بات کا اہتمام کیا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل مبارک کیا تھا؟ صحیح بخاری کی 1970 نمبر حدیث ہے، لم يكن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يصوم شهرا أكثر شعبانا فإنه يصوم شعبانا كله. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کے بعد کوئی مہینہ ایسا نہیں تھا جس مہینے کے اتنی کثرت کے ساتھ روزے رکھتے ہوں جس طرح کے شعبان کا مہینہ. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہو یصوم شعبان کلہو، آپ اتنے کثرت سے روزے رکھتے کہ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آپ کے عمل مبارک کو دیکھ کر یہ بات کہی جا سکتی تھی کہ کان یصوم شعبان کلہو، کہ گویا آپ سارے شعبان کے ہی روزے رکھتے، اتنی کثرت سے روزے رکھتے. اور سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں، سألت عائشہ، میں نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے سوال کیا، عن صیام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روزے کے حوالے سے. فقالت، تو آپ کہنے لگی، سیدہ عائشہ فرمانے لگی کہ کان یصوم حَتَّى نَقُولُ قَدْ صَامْ، کہ آپ جب روزے رکھتے بسا اوقات اتنی کثرت سے اور اتنی پابندی سے خود روزے رکھنا شروع کر دیتے کہ ہمارا تصور یہی ہوتا تھا کہ آج بھی آپ نے روزہ ہی رکھا ہوا ہے. اور بسا اوقات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روزے جب چھوڑنا شروع کرتے تھے عام کیفیات میں رمضان کے مہینے کے علاوہ کی بات ہے، کیا آپ روزے چھوڑتے تھے تو ہم کہتے تھے اور اذکر کہ گویا آپ اب روزے رکھ ہی نہیں رہے، آپ نے روزے چھوڑے ہوئے رہے. یہ دونوں عادتیں روزہ رکھنے والی بھی اور روزہ چھوڑنے والی بھی. اور پھر اس کے بعد وَلَمْ أَرَهُ صَائِمًا مِنْ شَهْرٍ قَطُّ أَكْثَرَ مِنْ صِيَامِهِ شَعْبَانَ، خود فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شعبان کے مہینے میں جتنی کثرت سے روزے رکھتے دیکھا ہے اتنی کثرت سے کسی اور مہینے میں آپ کو روزے رکھتے نہیں دیکھا. کان یصوم شعبان کل، آپ پورے شعبان کے روزے رکھتے، اور کان یفطر شعبان الا قلیلا، آپ بہت کم تھا کہ شعبان کے مہینے میں روزے چھوڑتے بلکہ کثرت کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے. حضرات اسی طرح ہی تیسری حدیث بھی شعبان کے مہینے کے حوالے سے سنیے،
سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہیں، ما رأیت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یصوم شہرین متتابعین الا شعبان و رمضان، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اگر دو مہینے لگاتار روزے رکھتے دیکھا ہے تو وہ دو مہینے ایک شعبان کا مہینہ تھا، ایک رمضان کا مہینہ تھا۔ یہ تینوں احادیث سن کر آپ تجزیہ کیجیے، سمجھیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام شعبان کے مہینے میں اتنی کثرت سے روزے کیوں رکھتے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہوتی تھی کہ اس کے فوری بعد رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، اور رمضان کا مہینہ شروع ہونے والا، کہیں رمضان کے مہینے میں جو اتنی سعادتوں والا مہینہ ہے جس کے روزے کے اجر کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ خود اپنے زبان اقدس سے کوئی اجر بیان کیا ہے، نہ اللہ نے قرآن میں کوئی اس کے اجر کے حوالے سے کوئی آیت میں بیان کیا ہے، بلکہ حدیث قدسی کا حوالہ موجود کہ یقول رب تبارک و تعالی، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ہر عمل جس کی جزا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان میں بتائی، لیکن فرمایا الا الصوم، سوائے روزے کے، اللہ کہتے ہیں انہ لی وانا اجزی بہ، یہ روزہ صرف میرے لیے ہے، میں ہی اس کی جزا دوں گا۔ یہ تو فرضی روزے کے حوالے سے، ایک شخص نفلی روزہ رکھتا ہے، شعبان کے مہینے میں آپ روزہ رکھتے ہیں اپنی طبیعت کو رمضان کے حوالے سے مائل کرنے کے لیے، رمضان کے حوالے سے اپنی ذہن سازی کے لیے، اپنی طبیعت کو، اس کو، مزاج کو اس حوالے سے بنانے کے لیے یہ آپ روزہ رکھتے تھے۔ اور ہمارے لیے ایک عمومی حکم موجود ہے، فرمایا من صام یوما فی سبیل اللہ، جو شخص اللہ کی رضا کے لیے، اس خالق کائنات کی خوشنودی کے لیے ثواب کی نیت کے ساتھ ایک روزہ رکھتا ہے، وعد اللہ وجهه عن النار 70 خریفا، وہ رب العالمین اس ایک روزے کی وجہ سے اس کے چہرے کو 70 سال جہنم کی آگ سے دور کر دیتے ہیں۔ شعبان کا مہینہ ہے، کوشش کیجیے کہ شعبان کے مہینے میں اپنی طبیعت کو چیک کیجیے، اپنا مزاج راغب کیجیے کہ رمضان کا مہینہ آگے شروع ہونے والا ہے، کہیں مجھ سے رمضان کا کوئی فرضی روزہ نہ رہ جائے۔ آپ جانتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں، یہ کوئی بھائی نے کو بچوں کو چپ کرا دے ذرا، کہ آپ جانتے ہیں کہ کیفیت یہ ہے کہ شعبان کا مہینہ رمضان کا مہینہ، ہمارے لوگوں میں کسی کو شوگر کی بیماری ہے، کسی کو بلڈ پریشر کی بیماری ہے، کسی کو کوئی مسئلہ ہے، کسی کو کوئی مسئلہ ہے، ہم اللہ سے دعا کو ہیں کہ اللہ کریم میری تمام بھائیوں کو، بزرگوں کو، ماؤں کو، بہنوں کو صحت کاملہ عاجل عطا فرمائے، اور انہیں بھی رمضان تک اور رمضان کی بابرکت سعادت سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو یہ ایک اپنے آپ کو چیک کرنا ہے، تو اپنا روزہ رکھیے، سوموار کو رکھ لیے، دو ثواب انشاءاللہ ملے گا، ایک تو آپ نے درس سن لیا، ایک روزہ رکھیں گے 70 سال جہنم کی آگ سے اللہ دوری پیدا فرما دے گی انشاءاللہ۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ سوموار کا رکھیں گے، آپ کی سنت مطہرہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مطہرہ، اس کا ثواب ملے گا، جمعرات کا روزہ رکھیں اس کا ثواب ملے گا۔ تو یہ میرے بھائیوں، یہ کام ہمیں ضرور کرنا چاہیے، اور اس سے اہم بات یہ بھی ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نصف شعبان کے بعد، جامع ترمذی کی 738 نمبر حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حدیث بیان کرتے ہیں، اذا بقی نصف من شعبان فلا تصوموا، جب نصف شعبان باقی رہ جائے، 15 شعبان تک گزر گیا ہے، نصف باقی رہ گیا ہے، آپ نے فرمایا لا تصوموا، پھر روزے نہ رکھو، یعنی کثرت کے ساتھ روزے
نہیں رکھتے روک دیے. ایک شخص سوموار کا رکھتا ہے جمعرات کا رکھتا ہے وہ رکھے. ایک شخص کسی کا نظر کا روزہ رہتا ہے وہ بھی روزہ رکھے. کسی شخص کا پچھلے رمضان کی قضائی رہتی ہے وہ بھی روزہ رکھ لے. بلکہ میری بہنوں کے لیے بالخصوص ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے صحیح بخاری کی 1950 نمبر اور صحیح مسلم کی 1146 نمبر حدیث ہے. فرماتی ہیں کان یقول علی الصوم من رمضان فما استطيع ان اقضي الا في شعبان, کہ مجھ پر جو سالانہ روزے رمضان کے فرضی روزے جو خواتین کے رہ جاتے ہیں جو میرے رہ جاتے تھے میں ان کی قضائی شعبان کے مہینے میں دیا کرتی تھی. اور یہ یاد رہے میں آپ ساتھیوں کی آپ کے علم کے لیے آگاہی کے لیے یہ بات عرض کیے چلوں کہ ام المومنین سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی عمر کتنی ہوگی جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے چلے گئے؟ آپ کی عمر 17 سے 18 سال کے درمیان تھی. اس وقت 12 ربیع الاول 11 ہجری کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے اور ام المومنین نے 47 سال اس کے بعد زندگی گزاری زندہ رہی. 58 ہجری میں سید عائشہ کی وفات ہوئی ہے. تو آپ تصور کیجئے کہ یہ تو وہ عمر ہے 17-18 سال ہمارے معاشرے میں اکثر بچیوں کی ہم تو بھی شادی بھی نہیں کرتے. تو وہ اس وقت وہ بیوہ ہوئی تھی لیکن ام المومنین ہونے کے ناطے وہ ساری زندگی کسی نے نکاح نہیں کر سکتی تھی. ایسے ہی زندگی گزاری جوانی بھی آئی 40 سال کی عمر بھی آئی 50 کی بھی آئی لیکن کسی سے جو کہ شادی نہیں کر سکتی تھی ام المومنین تھی. تو نبی کے بعد ام المومنین کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی. آپ دیکھیے کہ آپ کہتی ہیں کہ میرے روزے رہ جاتے میں بھی شعبان میں پوری کرتا. تو میری ماں اور بہنوں سے گزارش ہے بچیوں سے گزارش ہے کہ جن کے روزے رہتے ہیں وہ بالخصوص اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے میرے کسی بھائی کے لیے اگر کس پچھلے سال کے روزے رہتے ہیں وہ شعبان میں پورے کر لیں یہ بھی رمضان کی ایک تیاری کا موقع ہوتا ہے. اور پھر میرے بھائیوں آگے سنیے اگلا مسئلہ شعبان کے مہینے کے حوالے سے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کچھ ایسی باتیں موجود ہیں جس کا حقیقت سے بھی کوئی تعلق نہیں. آپ نے خطبہ مسنونہ میں ایک آیت کریمہ سنی واعبد ربک, اپنے رب کی عبادت کیجئے حتی یأتیک الیقین, اس وقت تک کیجئے جب تک آپ دنیا سے چلے نہیں جاتے موت نہیں آپ پر طاری ہو جاتی آپ عبادت کرتے رہیں. میرے بھائیوں ذہن میں رہے عبادت وہی عبادت ہوگی جسے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ہمیں بتایا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے عمل سے ہمیں بتایا ہے, چاہے زبانی قول کے ذریعے ہمیں حکم دیا ہے یا اپنے عمل سے سنت سے ہمیں عمل کر کے دکھایا ہے کہ یہ کام ہم نے کرنا ہے, تو یقیناً ہر مسلمان کے لیے لازم ہو جاتا ہے اس عمل کو اپنے سینے سے لگا لے. اس میں کوتاہی کرے گا تو مجرم ہوگا, نماز چھوڑے گا گناہ گار ہوگا, روزہ چھوڑے گا گناہ گار ہوگا, زکات کا تارک ہوگا, زکات چھوڑنے والا بنے گا اللہ کے ہاں مجرم ٹھہرے گا. میرے محترم بھائیوں یہ تمام وہ اعمال اور دیگر سینکڑوں اعمال ایسے ہیں جس کا آپ نے حکم دیا ہے, لیکن اب وہ عمل بھی سنیے کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کچھ باتیں نسبت کر دی گئی لیکن حقیقت میں وہ بات ثابت ہی نہیں ہے. یہی شعبان کا مہینہ ہے, یہی شعبان کا مہینہ جس میں کچھ ایسے اعمال بھی عموماً معاشرے میں سامنے آتے ہیں کہ جس کا ظاہری طور پر بھی اور حقیقی طور پر بھی سنت سے کیا دین سے بھی بسا اوقات تعلق نہیں ہوتا اور ایسی مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہوئی ہوتی کہ قوم کی اکثریت ملت کی اکثریت اس طرف لگ جاتی ہے لیکن اس کی بنیاد
نہ کسی قرآنی آیت پہ ہوتی ہے، نہ حدیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوتی ہے. اس میں بڑی بات سنن ابن ماجہ کی حدیث پیش کی جاتی ہے 1388 نمبر، اذا کان لیلۃ النصف من شعبان فقوموا لیلہا وصوموا نہارہا، کہ جب شعبان کی نصف رات ہو جائے اور شعبان کا نصف دن آ جائے، یعنی 15 شعبان اس کا دن اور رات، فصوموا نہارہا فقوموا لیلہا، کہ آپ اس کے دن کا روزہ رکھیں اور رات کا قیام کریں. امام ابن ماجہ اس حدیث کو بیان کر کے کہتے ہیں ضعیف جدا و موضوع، یہ حدیث ایسی ہے جو اتنی کمزور ہے اس پہ اعتبار نہیں کیا جا سکتا، یا یہ فیبریکیٹڈ ہے، موضوع ہے، من گھڑت ہے، کہ جس پر کسی بھی صورت عمل کی گنجائش ہی نہیں ہے. لیکن عوام الناس میں معروف ہے کہ آپ اس رات کو جاگیں اور اس دن کا روزہ رکھیں جس کی بنیاد ہی کوئی نہیں. اگلی بات سنیے، ہمارے ہاں ایک اور بات بڑی معروف ہے کہ اسی شعبان کے مہینے میں ایک رات ایسی آتی ہے جس کو شب برات کہا جاتا ہے. اور یاد رکھیے ہماری شریعت عربی زبان میں نازل ہوئی ہے، لیکن یہ لفظ شب برات یہ تو مرکب دو الفاظ کا ہے، اس میں ایک فارسی کا لفظ ہے ایک عربی کا لفظ ہے. ہماری شریعت تو عربی زبان میں نازل ہوئی ہے، ہمارا دین ہمارا قرآن عربی زبان میں ہے، احادیث نبویہ عربی زبان میں ہے، تو یہ فارسی سے لفظ شب کیسے ہماری شریعت میں گھس گیا؟ لفظ شب فارسی زبان کا لفظ، برات کا لفظ بری ہونا، دونوں کا مرکب شب برات بنا کے ہم نے شریعت کا حصہ بنا دیا. جو لوگ لینگویج سے ادراک یا ذوق رکھتے ہیں وہ اب بات بالخصوص سمجھ لیں گے کہ اس کا عربی زبان سے یا شریعت سے تو ظاہری طور پہ کوئی تعلق بھی بنتا نظر نہیں آ رہا. حقیقت کیا ہے؟ عموماً یہ تاثر پیش کیا جاتا ہے کہ یہ رات وہ رات ہے کہ جس رات اللہ رب العالمین کیا کرتے ہیں، قسمتوں کے فیصلے کرتے ہیں. کیا ہم نے قرآن پڑھا ہے؟ ہمیں تو قرآن کی تعلیم قائم ہی نہیں ہے. میرے محترم بھائیوں، آخر ایسی کیا وجہ ہے کہ حدیث موجود ہوں قرآن موجود ہوں تو ہم کتنے بڑے خائن ہوں گے کہ ہم اس کو چھپا کے آپ سے وہ عمل کر نہ کرنے کی تلقین کریں، اس سے بڑا ہم سے بڑا مجرم کون ہوگا؟ تو اگر وہ بات ثابت نہ ہو اور ہم آپ کی طرف نسبت کر کے آپ کو بتا دیں پھر بھی ہم سے بڑا کوئی مجرم نہیں. آپ سنیے قرآن کریم، ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى فی لیلت القدر. ہم نے اس قرآن کو لیلت القدر میں نازل کیا ہے. میں آپ احباب سے چھوٹے چھوٹے سات سوال بھی پوچھتا جاتا ہوں کہ لیلت القدر کس مہینے میں ہوتی ہے، شعبان میں یا رمضان میں؟ رمضان میں. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں وما ادراک ما لیلت القدر، آپ کو کیا معلوم ادراک کیا ہے کہ لیلت القدر کیا ہے؟ اس کی حقیقت یہ ہے لیلۃ القدر خیر من الف شهر، لیلۃ القدر یہ قدر والی رات. یہاں پہ دیکھیے اللہ رب العالمین نے دونوں الفاظ عربی کے استعمال کیے ہیں، لیلا بھی اور قدر بھی. خیر من الف شهر، ہزار مہینوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا، جس دن کون اترتے ہیں؟ فرشتے اترتے ہیں، جس رات فرشتے اترتے ہیں. وَالرُّوحُ فِيهَا، اور جبرائیل بھی، من کل امر، اللہ کے ہر حکم کے ساتھ. کس رات کو؟ لیلۃ القدر. یہ قرآن کہہ رہا ہے. اور اس کے ساتھ
مزید سنیے کہ سورۃ القدر تو وہ ہے جو آپ احباب میں سے اکثر کو سورت یاد بھی ہے. اس کے بعد سنیے میرے بھائیوں 25واں سپارہ ہے سورۃ الدخان ہے. اللہ رب العالمین اس سورت میں بھی فرماتے ہیں حمیم والکتاب المبین انا انزلناه فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یخرق کل امر حکیم امرا من عندنا انا کنا مرسلین. حامیم قسم ہے کتاب مبین کی. انا انزلناه فی لیلۃ مبارکہ. قرآن نے لیلۃ القدر کو لیلۃ القدر بھی کہا ہے اور سورۃ دخان میں لیلۃ مبارکہ بھی کہا ہے. ہم نے اس قرآن کو لیلۃ مبارکہ میں بابرکت رات میں نازل کیا ہے. فیہا یفرق کل امر حکیم, جس رات ہر حکمت والا کام تقسیم کیا جاتا ہے. اس رات کو لیلۃ القدر کو امر من عندنا, اور وہ معاملات تمام جو ہماری طرف سے تفویض ہوتے ہیں ہم اس کو لیلۃ القدر میں تقسیم کرتے ہیں, لیلۃ مبارکہ میں تقسیم کرتے ہیں. اب سوال یہ ہے ہم اپنے آپ سے کریں کہ وہ تو تقسیم ہوتی ہے لیلۃ القدر کو لیلۃ مبارکہ کو, تو ہم اس میں کس مقصد کے لیے ساری رات جاگ کر یا اگلے دن کا روزہ رکھ کر ہم کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ ہمیں بھی تو سوچنا چاہیے. اور اللہ رب العالمین نے ہمیں عقل دی ہے, فہم دیا ہے, ریشنل اپروچ دی ہے, فکر دی ہے, سوچ دی ہے, اور ہم ذی شعور ہیں. ہم خود کہتے ہیں ہمیں بڑی عقل اور فہم اور شعور ہے. کوئی شخص ہمیں کوئی چیز لپیٹ کر پکڑا دے کہ یہ فلاں ملک کی برانڈ ہے تو کیا ہم اس کو مان لیتے ہیں فوری طور پر جب تک اس کی تصدیق نہ ہو جائے؟ تو کوئی شخص ہمیں کوئی عمل بنا کر یہ کہے کہ یہ کام اللہ کے نبی کی سنت ہے آپ اس کو کر لیں, تو ہم سے بڑا بدقسمت کون ہوگا جو بلا تصدیق اور بغیر کسی بات کی تصدیق اور چھان پٹک کیے اس کو چپ کر کے مان لے؟ ہم سے بڑا جاہل کون ہوگا؟ لہذا بھائیو اس کوئی بھی عمل آپ نے کرنا ہے اس کے لیے بنیاد یہ ذہن میں رکھیں یا اللہ رب العالمین کی طرف سے کوئی حکم ہو یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے کوئی حکم یا عملی ثبوت موجود ہو. آپ اس رات کو یہ حدیث ضرور سنیں گے مختلف ٹی وی چینلز پر, مختلف سپیکروں میں, بلکہ آپ کا آج کل موبائل کی سکرینوں پہ آپ کو مختلف لوگ بھیجیں گے. کیا حدیث بھیجیں گے؟ وہ حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت کی جاتی ہے. حدیث اس طرح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا يطلع في ليلة النصف من شعبان فَيَغْفِرُ لِجَمِيعِ خَلْقِهِ إِلَّا لِمُشْرِكِينَ وَمُشْرَحِينَ. اللہ رب العالمین لیلۃ النصف شعبان کو, شعبان کے نصف کو آتے ہیں اور اپنی تمام مخلوق کو معاف کرتے ہیں سوائے مشرک اور مشاہین کو, متکبر کو, گناہگار کو, باقی سب کو معاف کرتے ہیں. ابن ماجہ کی حدیث, اور اسی ابن ماجہ میں ساتھ تصدیق موجود کہ اس حدیث کو بیان کرنے والے راویوں میں ابن لحیہ نامی موجود ہے جو پکا ضعیف آدمی تھا, جس کو کبھی ناقابل اعتماد آدمی تھا, لہذا جس سند میں یہ آ جائے وہ حدیث ناقابل قبول ہوتی ہے. لہذا قبولیت کے معیار سے یہ حدیث اتر گئی تھی. دوسری حدیث سنیے ان اللہ تعالی ينزل ليلة النصف من شعبان فيغفر لأكثر من شعر غنم كلب. اللہ رب العالمین شعبان کی نصف کو نازل ہوتے ہیں اور بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کو معاف کرتے ہیں. یہ حدیث بھی آپ سنیں گے. اب میرے رب کی رحمت جو ہے وہ صرف ایک دن کے لیے محدود نہیں ہے. آپ اس حدیث کو بھی سنیے.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے یہ جو حدیث آپ کی طرف نسبت کی گئی ہے، بنو قلب اس زمانے میں ایک ایسا قبیلہ تھا جو بکریوں کے حوالے سے بڑا معروف تھا، بہت جانور ان کے پاس ہوتے تھے، جس طرح ہم کہنے کے فیصل آباد کی شیخ برادری کپڑے کا کام بہت زیادہ کرتی ہے نا، دھاگے کا، سوتر کا، کپڑے کا، تو اس وقت بنو قلب کی بکریاں بہت زیادہ تھیں، تو ان سے تشبیہ دی گئی کہ بنو قلب کی بکریوں سے زیادہ اللہ رب العالمین اس کو معاف کرتے ہیں۔ اب اس حدیث کے حوالے سے امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حدیث عائشہ لا نعرفه الا من هذا الوجه من حدیث الحجاج، یہ حجاج بن ارطال سے ہی ہمیں یہ حدیث آئی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور سند اس کی نہیں ہے۔ وسمعت محمدا، اور میں نے اپنے استاد محمد بن اسماعیل بخاری کو، امام بخاری رحمت اللہ علیہ کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، ضعف هذا الحديث، وہ اس حدیث کو کمزور ٹھہراتے ہیں، یہ ناقابل عمل ہے۔ اور فرماتے ہیں یحیی بن ابی کثیر لم يسمع من عروہ، یحیی بن ابی کثیر نے عروہ بن زبیر سے نہیں حدیث سنی، اور والحجاج لم يسمع من یحیی بن ابی کثیر، اور حجاج نے یہ حدیث یحیی بن ابی کثیر سے نہیں سنی۔ جب دو تین لوگوں نے ایک دوسرے سے حدیث سنی نہیں ہے، اس پہ عمل کیسے کیا؟ اور اس حوالے سے یہ بھی بات ثابت ہوئی، یہ حدیث بھی ناقابل عمل۔ آپ حدیث جو صحیح مسلم کی ہے، آپ وہ حدیث بھی سنیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو حدیث مروی ہے صحیح مسلم کی 2256 نمبر، وہ صحیح حدیث ہے، بالکل صحیح حدیث، لیکن اس حدیث میں 15 شعبان کا تذکرہ ہی نہیں ہے، اس میں 15 کا تذکرہ ہی نہیں ہے، کسی دن کا تذکرہ، کسی رات کا تذکرہ نہیں ہے، وہ حدیث بھی سماعت فرمائے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان کرتی ہے، لمبی حدیث ہے، اس کا خلاصہ سنیے۔ ایک دن ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ اپنے گھر میں، اپنے حجرہ میں سوئی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی، اچانک آپ اٹھے تو آپ گھر سے باہر چلے گئے، اور آپ کو احباب کو میں یہ بتاتا چلوں کہ مسجد نبوی کا جہاں پہ روضہ رسول ہے وہی حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوتا تھا، اور وہاں سے جنت البقیع کتنا دور ہے؟ 1 منٹ پیدل، اتنا دور ہے۔ تاریخی روایات کے مطابق اس میں 10,000 صحابہ کرام کی قبریں ہیں، جنت البقیع 10,000 صحابہ کرام، اس میں امہات المومنین بھی ساری ہیں، بنات الرسول بھی ہیں۔ آپ کو وہاں سے نکلے، ام المومنین سیدہ عائشہ فرماتی ہے میں بھی آپ کے پیچھے پیچھے چلی، میں نے دیکھا کہ آپ نے وہاں پہ دعا کی اور واپس مڑے، جیسے ہی آپ واپس مڑے میں بھی واپس مڑے، واپس مڑے میں بھی واپس مڑے، میں جلدی جلدی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا تیز ہوئے میں بھی تیز ہو گئی، فہر بنا فہر بنا، آپ تھوڑا سا اور تیز ہوئے میں اور تیز ہو گئی، ہر جگہ میں آپ سے پہلے بستر پر پہنچنے میں کامیاب ہو گئی، میرا سانس پھولا ہوا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر آئے، آپ نے فرمایا عائشہ کیا مسئلہ ہے، سانس کیوں پھولا ہوا ہے، میاں بیوی کی بات ہے، پوچھ لیا کیا مسئلہ ہے، کہنے نہیں نہیں کوئی بات نہیں، فرمایا لَتُخْبِرِينِ اَوْ لَيُخْبِرَنِّي اللَّطِيفُ الْخَبِيرِ، عائشہ تو بتائے گی یا وہ ذات بتائے جسے لطیف و خبیر ذات کہا جاتا ہے۔ کہتی میں نے سوچا شاید آپ رات کے اس پیر نکل کے کسی اور بیوی کے گھر چلے گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا عائشہ ان یحیف اللہ علیہ ورسولہ، تو نے کیسے گمان کر لیا کہ تجھ پر اللہ اور اس کا رسول ظلم ہونے دے گئے، یہ کیسے ہو سکتا؟ بات یہ تھی مجھے، میرے پاس جبرائیل آئے تھے، وہ اندر نہیں آئے کہ آپ نے اضافی کپڑے اتارے ہوئے تھے، وہ اندر نہیں آئے، مجھے کہا گیا کہ آپ بقیع میں جا کے وہاں کے مرحومین کے لیے مغفرت مانگے، میں نے وہاں پہ جا کے مغفرت مانگی، ان کے لیے بخشش کی دعا کی، یہ ساری وہ حدیث ہے جس میں 15 شعبان کا تذکرہ نہیں ہے، 15 شعبان کا تذکرہ ہی نہیں ہے۔ یہ چار حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی، یہ چاروں ہی آپ سنیں گے، اس کی حیثیت آپ نے دیکھ لی ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ 15 شعبان کے حوالے سے جو اگلی جمعرات کو آئے گا،
اس حوالے سے کوئی بھی صحیح سند کے ساتھ ہمارے پاس چیز موجود نہیں ہے، لیکن یہ بات ضرور ہے آپ نے فرمایا کہ آپ قبرستان کی زیارت کیا کریں، ابتدا میں آپ نے روک دیا، پھر فرمایا تم تو نہیں تو کمن زیارت القبور فضور ہو، میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے روکا تھا، جایا کرو قبرستان کی زیارت کیا کرو، وَإِنَّ هَا تُذَكِّرُكُمُ الْآخِرَةَ، یہ تمہیں آخرت یاد دلاتی ہے، اور وہ بھی ہم نے کیا کیا مخصوص کر لیا، کیوں 15 شعبان کو جانا ہے، کس نے کہا ہے؟ کوئی حدیث موجود نہیں، کوئی عمل موجود نہیں، ہمیشہ جانا چاہیے، جب وقت ملے جانا چاہیے، اور پھر اللہ رب العالمین کو اسمان دنیا تک اس کے نزول کو ہم نے وہ بھی 15 شعبان کو محدود کر دیا ہے، میرے بھائیوں یہ بھی نہیں، یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری کی حدیث میں فرمایا ہے ینزل ربنا تبارک و تعالی کل لیلہ، ہر رات جو ہے وہ اللہ رب العالمین اترتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی اس کی رحمت رہے گی جب تک نہیں ہو جاتی، اللہ کی رحمت اسی طرح اسی رہے گی، ہم نے اس کو بھی محدود کر کے 15 شعبان تک کر دیا، بہرحال اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہمیں خالص سنت کا پیروکار بنائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہمارا سچا پیار پیدا فرمائے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔